अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज बहुत ही अहम खिताब सामने आया है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का, और उसमें उन्होंने बहुत सख्त लहजे में सोशल मीडिया के हवाले से बात की है और माफिया के हवाले से बात की है। उस हवाले से आज आपको बताऊंगा कि ये खिताब कहाँ हुआ था और क्या उन्होंने बातचीत की है। इसके अलावा मुराद सईद समेत मुतअद्दिद पीटीआई रहनुमाओं के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद हो गए हैं, इस हवाले से भी बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले ये कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने आज किसानों के कन्वेंशन से खिताब किया है, और बहुत ही जानदार किस्म का खिताब था जिसमें बड़ी सख्त ज़ुबान भी इस्तेमाल की उन्होंने। उन्होंने ख़ास तौर पर माफियाज़ की बात की। उन्होंने कहा कि कौम के साथ मिलकर तमाम किस्म के माफियाज़ की सरकोबी करेंगे। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत वो किसानों के कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे, बड़ी तादाद किसानों की आई हुई थी, और आर्मी चीफ ने उसमें बहुत सारे मामलों पे बात की। पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान के जो माशी मसाइल हैं उनके हवाले से बात की, सोशल मीडिया के हवाले से बात की, माफियाज़ के हवाले से बात की। आपको पता ही है कि आर्मी ने क्रैकडाउन लॉन्च किया था स्मगलिंग के हवाले से, डॉलर की स्मगलिंग के हवाले से, चीनी की स्मगलिंग के हवाले से, सोने की स्मगलिंग के हवाले से। उस क्रैकडाउन के हवाले से हाल ही में ज़ाहिर है माफियाज़ की बात तो उसी तनाजुर में भी की जा रही है, और आर्मी चीफ ने आज खिताब में बड़ा जानदार लहजा इस्तेमाल किया, और उन्होंने कहा कि जी हर किस्म के माफिया की कौम के साथ मिलकर हम सरकोबी करेंगे। और फिर सोशल मीडिया पर वो आए और सोशल मीडिया के हवाले से उन्होंने बहुत हैरत अंगेज तौर पर सख्त लहजा इस्तेमाल किया, और उन्होंने इसको शैतानी मीडिया करार दिया। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया जो है वो शैतानी मीडिया है, जिस काम से दीन, हमारा दीन जो है वो मना करता है, सोशल मीडिया उसी काम को करने का कहता है। और सोशल मीडिया में आपको पता है ट्विटर, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, ये सारी एप्लीकेशंस हैं, और आपको पता ही है कि सोशल मीडिया पे इस वक्त बड़ी धूम से कैंपेन चलती हैं। एंटी आर्मी कैंपेन्स भी होती हैं, पॉलिटिकल कैंपेन्स भी होती हैं, और शायद यही वजह है कि आर्मी चीफ बड़े गुस्से में नज़र आए। उन्होंने कहा कि ये दीन के ख़िलाफ़ है, दीन जो हमें जिस काम से मना करता है वो करता है। सोशल मीडिया पे फेक न्यूज़ के ज़रिए मायूसी फैलाई जाती है। सोशल मीडिया पर हमारे पास कोई ऑप्शंस नहीं होता। फेक न्यूज़ अगर हमारे सामने आएगी तो आपके पास, और झूठ आपके सामने आता है तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता उसको तहकीक करने का, वेरीफाई करने का। हालांकि कुरान में हुक्म है कि ए मोमिनो, जब तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लेके आए तो उसकी तहकीक कर लिया करो। तो सोशल मीडिया पर जब खबर आती है आपके पास तहकीक का काम नहीं होता। सोशल मीडिया आपके पास दो ऑप्शन देता है कि आप उसको आगे फॉरवर्ड करें या उसको कॉपी करें। तो ये जो है इसका मतलब यही होता है कि आप झूठ को आगे फैलाते जाएं और फेक न्यूज़ और झूठ आगे से आगे फैलता जाए, जिससे बदअमनी फैलती है, बेचैनी फैलती है। और उन्होंने कहा कि दीन आपको किसी का तमस्खर उड़ाने से मना करता है, सोशल मीडिया और बोतान तराशी से भी दीन मना करता है, और सोशल मीडिया पे यही सब कुछ होता है, और इसमें किसी किस्म की भी वो जो है एहतियात नहीं बरती जाती। और इसके हवाले से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के बारे में मनफी अफवाहें और मनफी बातें फैलाई जाती हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कलमा के नाम पर दो ही रियासतें कायम हुई। ये भी एक दिलचस्प बात उन्होंने की, और उन्होंने कहा कि कलमा के नाम पर दो ही रियासतें कायम हुई, एक रियासत तैयबा और एक पाकिस्तान की रियासत, और ये महज इत्तफाक नहीं है। अगर आपने नोट किया कि आर्मी चीफ ने रियासत तैयबा का नाम इस्तेमाल किया, रियासत मदीना का नाम यूज़ नहीं किया। वो रियासत मदीना आपको पता है कि किसका नारा है, और नारा रहा है एक पॉलिटिकल स्लोगन के तौर पे पाकिस्तान में बहुत अरसा रहा है। शायद इमरान खान साहब का ये नारा था, तो उस वजह से आर्मी चीफ इससे पहले भी ये वाज़ेह कर चुके हैं कि रियासत मदीना के नाम की एक रियासत नहीं थी। जो रियासत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी उसका नाम था वो रियासत तैयबा है, उसका मॉडल है कि वो हिजाज़ में कायम हुई थी, और रियासत मदीना नाम की कोई रियासत दुनिया में थी नहीं। गो के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में थे, उन्होंने एक रियासत कायम की, वो आगे हिजाज़ पूरे में फैली, तो उस रियासत को उन्होंने रियासत मदीना नहीं कहा, उन्होंने उसके लिए रियासत तैयबा का लफ्ज़ यूज़ किया है। फिर उन्होंने जो पाकिस्तान के वसाइल के हवाले से हमेशा से कहते आ रहे हैं, और मैं एक मीटिंग में था जहाँ पे एक कन्वेंशन था, उसमें भी उन्होंने यही कहा था कि मायूसी फैलाने वाले गलत करते हैं, इस्लामी हकाम की नफ़ी करते हैं, पाकिस्तान तो वसाइल से माला माल है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के पास ग्लेशियर हैं, दरिया हैं, पहाड़ हैं, लैंडस्केप है, यानी हर तरह के वसाइल हैं जिससे दुनिया का बेहतरीन, और कहते हैं बेहतरीन वेदर्स हैं। 12 मौसम उन्होंने नहीं कहे, बहरहाल और उन्होंने कहा बहुत अच्छा मौसम भी होता है और हर तरह का मौसम होता है, और दुनिया का बेहतरीन चावल, किनो और आम जैसे फल। और उसके अलावा उन्होंने ग्रेनाइट का जिक्र किया। ग्रेनाइट का तो उन्हें अरबों डॉलर्स की बात करते हैं, ग्रेनाइट खरबों डॉलर्स के, बल्कि ग्रेनाइट का कहा। उन्होंने कहा सोना और तांबे जैसे खजाने पाकिस्तान में मौजूद हैं।
اور انہوں نے کہا کہ 60 کی دہائی میں پاکستان جو ہے وہ تیزی سے ترقی کرنے والا ملک تھا اور بعد میں اس کی ترقی کا سفر رک گیا. ہم نے قائد اعظم کے 3 ذرّی اصولوں کو، یہ اتحاد، تنظیم اور ایمان کو بلا دیا، جس کی وجہ سے تنزلی کا شکار ہوئے. اور ان کا کہنا تھا کہ گرین پاکستان انیشیٹو کا مقصد یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے زراعت پر کام کریں، کیونکہ زراعت سے فوڈ سیکیورٹی انشور کرنی ہے. اور یہ بھی انہوں نے واضح کیا کہ گرین پاکستان انیشیٹو کا جو انکم ہوگی وہ سب بڑے صوبوں کو جائے گی، اس کا سب سے بڑا حصہ صوبوں کو جائے گا، جبکہ باقی کسانوں کو اور زرعی ریسرچ پہ جائے گا. جبکہ فوج کے حوالے سے انہوں نے کہا فوج کا اس میں سے رول عوام اور کسانوں کی خدمت ہے، یعنی ہم کوئی حصہ نہیں رکھیں گے بلکہ عوام اور کسانوں کی خدمت کے لیے ہوا ہے. اور انہوں نے کہا کہ تمام اضلاع میں ایگریکلچرل مالز قائم کیے جائیں گے جہاں کسانوں کو ہر طرح کی سہولیات میسر ہوں گی. اور انہوں نے کہا کہ آسان زرعی قسطوں، کولڈ چین جو ہوتا ہے، یعنی کہ آپ اگر کینو یہاں رکھا ہوا ہے اور اسلام آباد پہنچانا ہے ملتان سے، تو وہ کولڈ چین اس کی مینٹین رہے، وہ ہر جگہ ٹھنڈا رہے، دھوپ پڑ جائے راستے میں ٹرک کے چھت کے اوپر اور اسلام آباد پہنچنے تک خراب ہو جائے، یہ نہیں ہے. ہم نے میک شور کرنا ہے کہ اس کی کولڈ سٹوریج، یعنی ایک چین مینٹین کرنی ہوتی ہے، وہ لازمی رہے. موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بیج ہو، اس حوالے سے جینیٹیکل انجینئرنگ، لائف سٹاک کی فراہمی، ان چیزوں کو یقینی بنائیں گے، یعنی کہ جدید ریسرچ کرے گی اور آرمی جو ہے اس طرح کی وہ کرے گی. پھر انہوں نے کہا کہ ہر قسم کی مافیا کی قوم کے ساتھ مل کر سرکوبی کریں گے. پھر انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر ہیجان، مایوسی اور افراتفری کا ماحول پیدا کر کے جھوٹی خبروں کے ذریعے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جیسے ریاست اپنا وجود کھوتی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ اور یہ جو میڈیا کو بتایا گیا اس میں یہ بھی کہا گیا کہ ان کے کنونشن کے دوران جو ہے وہ نعرہ تکبیر، پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگتے رہے اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگتے رہے. تو بہرحال یہ جو ایک سوشل میڈیا کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے، یہ کافی ایک سخت اور بڑا اعلان کیا. انہوں نے اس کو شیطانی میڈیا قرار دیا اور اس کو اسی طریقے سے ظاہر ہے اس سے انٹینشنز بھی ظاہر ہوتی ہیں اور غصہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو کیمپینز چلتی ہیں، جس طرح وائرل ٹرینڈز بنتے ہیں اور جس طریقے سے کردار کشی کی جاتی ہے، اس پر انہوں نے اس کا اظہار کیا. لیکن ظاہر ہے اس میں اظہار رائے کی آزادی بھی ایک سوشل میڈیا کا ایک حصہ ہے، جس سے سوشل میڈیا نے میڈیا کو ڈیموکریٹائز کر دیا ہے، جس میں ہر شہری اب ایک صحافی بن چکا ہے، سٹیزن جرنلزم بن چکی ہے. آپ میڈیا میں سینسرشپ ہو سکتی ہے جو مین اسٹریم میڈیا، لیکن سوشل میڈیا میں نہیں ہو سکتی. تو سوشل میڈیا کی اگر کوئی خرافات ہیں جیسے کہ فیک نیوز بالکل اور کردار کشی جس کا کوئی حساب نہیں، تو اس کا حل ہو سکتا ہے کہ ڈیفیمیشن کے لاز ہیں، کوئی ایسے قوانین ہیں کہ آپ یہ نہیں کر سکتے، یا آپ اس پہ سوشل میڈیا پہ کسی کی ایسی کردار کشی جس سے کسی کو نقصان ہو جائے، لوگ خودکشیوں پہ مجبور ہوں، وہ کام نہ ہو. لیکن لمیٹڈ میں جو ود ان ہوتا ہے کنفائنڈز آف لا، اور آرٹیکل جو آئین کے ہیں 19، اس کے تحت جو اظہار رائے کی آزادی ہے اس کو تو میک شور کرنا ہی پڑے گا. اور وہ ہر شخص کو حاصل ہوگی کہ آپ اب تنقید کریں کسی جگہ، اگر سڑک نہیں بنی ہوئی تو آپ اس کے بارے میں سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائیں. اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے کہ آپ بتائیں کہ یہاں پہ کھڈے پڑے ہوئے ہیں، سڑک نہیں اٹھی ہوئی، کتنے دنوں سے گورنمنٹ نہیں آئی، پانی نہیں آ رہا، بجلی نہیں آ رہی، یعنی کہ اتنے سارے مسئلے ہیں. جو آپ فارمر ڈی سی اسلام آباد تھے حمزہ شفقات، انہوں نے جناب سوشل میڈیا کے ذریعے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن چلا رہے تھے اور لوگ ان کو شکایات بتاتے ہیں، ان کا ازالہ کرتے تھے. ابھی بلوچستان میں کمشنر ہیں، کوئٹہ میں، وہاں پہ بھی اسی طرح کام کریں. تو سوشل میڈیا کے پازیٹیو یوزز بھی ہیں، اگر ان کو ظاہر ہے نیگیٹو یوزز کا ایمپلیفائی ہو کے نظر آ رہے ہیں اور ہیں نیگیٹو یوزز، اس میں کوئی شک نہیں. پوری دنیا اس سے گریپل کر رہی ہے اور پوری دنیا اس پر سوچ رہی ہے کہ سوشل میڈیا پہ کیسے بیہیو کیا جائے. میرے ایک دوست ہیں امریکہ میں ہوتے ہیں، ڈاکٹر رؤف عارف، پڑھاتے ہیں میری لینڈ یونیورسٹی میں. ان سے میں نے انٹرویو کیا تھا کہ سوشل میڈیا پہ انسان کیسے بیہیو کرے یا کیا ایتھکس ہوتی ہیں. تو انہوں نے کہا سوشل میڈیا جو ہے نا وہ انسانوں کے لیے ایسا ہے جیسے کہ ڈرائنگ روم ہے. آپ جو بات آپ ڈرائنگ روم میں نہیں کر سکتے اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں، وہ سوشل میڈیا پہ بھی نہیں کرنی چاہیے. پھر انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا کے اتنے ڈینجرز ہیں کہ اگر سوشل میڈیا پہ آپ نے کوئی بات کی ہے تو اب مغرب میں جو کمپنیاں ہیں وہ آپ کی جاب کی سلیکشن کرتے ہوئے دیکھتی ہیں کہ آپ کی سوشل میڈیا ہسٹری کیا ہے، کہیں پہ آپ کے ابیوزو آدمی تو نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ آپ نے کیسی پوسٹیں کی ہیں. تو انہوں نے اس حوالے سے بھی وارن کیا. مغرب میں بھی اس بارے میں سوچا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا لوگوں کی پروفائلز بنتی ہیں، جو پوسٹ کرتے ہیں، جس طریقے کا رویہ دکھاتے ہیں وہاں پہ، کتنے ابیوزو ہیں، کتنے ہیٹ کمنٹس کرتے ہیں، ان چیزوں کو وہ نوٹ کرتے ہیں. تو اس لیے ایسا نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پہ کوئی کنٹرول یا کوئی آپ مادر پدر آزادی ہو، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پہ ایسا کنٹرول ہو کہ آپ اپنے کام کی بات نہ کر سکیں اور وہ نہ کر سکیں. تو ایک بیلنس جو ہے، فائن بیلنس، اس کو اسٹرائک ڈاؤن کرنا پڑے گا. میں نے کہا کہ یہ ایک امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی جو آپ کو بتاتا چلوں. دوسری بات جو تھی کہ کاغذات نامزدگی کے حوالے سے اعتراضات سامنے آ رہے ہیں. مسلم لیگ نون کو بہت اعتراضات کا سامنا کرنا پڑا ہے.